حضرت خلیلاللہ جب وادی غیر زی زرہ میں سیدہ حاجرہ اور ان کے معصوم نو نحال کو چھوڑ کر کے جانے لگے, ایسی وادی جہاں حیوانی وجود بھی نہیں تھا, نباتات بھی نہیں پائے جاتے تھے, پانی کا ایک قطرہ بھی دستیاب نہیں تھا, کالے سیاہ محیط پہاڑ جیسے فولاد پگھلا کے ڈال دیا ہو, وہ وادی جہاں دن کو بھی خوف آئے وہاں حضرت حاجرہ نے راتیں بھی گزاری. کتنا دردناک لمحہ تھا جب سحری کا وقت ہوا, حضرت خلیل اللہ دعائیں دے کے رخصت ہونے لگے, حضرت حاجرہ سلام اللہ نے آگے بڑھ کے اپنے شوہر نامدار کا دامن پکڑ لیا. تمسکت بعزیالہ, دامن پکڑ کے بولی, میرے شوہر نامدار, اس محیب وادی میں, اس پہاڑوں کے دامن میں جہاں دن کو بھی خوف آئے, نو نحال معصوم کے ہمراہ مجھے چھوڑ کے کہاں جا رہے ہو؟ حضرت خلیل اللہ نے کوئی جواب نہیں دیا. پھر قدم اٹھایا تو زوجہ نے پھر دامن پکڑا, پھر وہی سوال, پھر کوئی جواب نہیں آیا. تیسری مرتبہ دامن پکڑا, خلیل اللہ کی جانب سے کوئی جواب نہیں آیا, تو خاتون خود بولیں, کیا اللہ کا حکم تو نہیں؟ تو حضرت خلیل اللہ نے کہا, نعم, ہاں اسی کا حکم ہے. حضرت حاجرہ نے دامن چھوڑ دیا, کہا جائیے, خیر سے جائیے, اگر اس کا حکم ہے وہ ہمیں ضائع نہیں ہونے دے گا. جہاں دن نہیں گزارے جا سکتے تھے, پھر اس خاتون نے وہاں راتیں بھی کاٹی. وہ وادی جس میں وحشت بھی قدم رکھتی تھی ڈر ڈر کے, جہاں پھرتے تھے آوارہ تھپیڑے بادے سر سر کے, جہاں پر گھاس اگتی ہے, جہاں نہ پھول کھلتے ہیں, مگر وہ سر زمین ہے, آسمان بھی جھک کے ملتے ہیں. اپنی پاک باس بیوی اور نو نحال بیٹے کو چھوڑ کے حضرت خلیل اللہ دعائیں دے کے رخصت ہو گئے. تھوڑا سا توشہ تھا, دو ایک دن کے بعد ختم ہو گیا, پھر ماں کی چھاتی سے دودھ بھی خشک ہو گیا, نو نحال پیاس سے تڑپنے لگا. ماں تو پھر ماں ہوتی ہے, تڑپتی ہوئی ممتا کا دل بے قرار ہوا. ایک پتھر کے سائے میں معصوم اسماعیل علیہ السلام کو لٹایا اور پانی کی تلاش میں جبل صفا پہ چڑھی, اطراف میں آسمانوں کی طرف دیکھا, کہیں کوئی پرندے اڑتے دکھائی دیں اور پانی کا نشان ملے اور میں وہاں سے بیٹے کے لیے دو بوند لے آؤں, لیکن کچھ دکھائی نہیں دیا. تا حد نظر پھیلا ہوا آسمان ہی آسمان ہے اور پہاڑ ہی پہاڑ نیچے دکھائی دیتے ہیں. پھر مروہ پہ آئیں, درمیان میں نشیبی جگہ تھی, وہاں بیٹے کا من مونا چہرہ دکھائی نہیں دیتا تھا, دوڑ کے گزری اور جا کے صفا پہ گھوم کے دیکھا, کچھ نظر نہیں آیا, ادھر بھی دیکھ لیا ادھر بھی دیکھ لیا, لیکن ماں تھی. پھر دوبارہ صفا پہ آئی, صفا پہ دیکھا کچھ دکھائی نہیں دیا, پھر تڑپ کے مروہ پہ آئی, وہاں پھر دیکھا کچھ دکھائی نہیں دیا, پھر صفا پہ آئی, کبھی صفا پہ کبھی مروہ پہ, تڑپتی ہوئی ماں کی ممتا, بے قرار دل, ادھر پانی کی پیاس سے تڑپتا ہوا معصوم اسماعیل پتھر کی اوٹ میں. درمیان سے ماں گزرتی ہے تو بھاگ کے گزرتی ہے کہ بیٹے کا من مونا چہرہ بھی نگاہوں کے سامنے رہے. ذرا منظر تو دیکھو کتنا دل آویز ہے, اللہ اکبر, سینوں میں پتے پانی ہو جائیں, پتھر بھی ہو تو پگھل جائے اس زہرہ گداز داستان سے, لیکن اللہ پر توکل اور ماں کی بے قراریاں کبھی صفا پہ کبھی مروہ پہ زبان پہ شکایت نہیں ہے. پھر جب مروہ پہ پہنچتی ہیں, سات چکر مکمل ہو گئے, تو ادھر کیا دیکھا کہ معصوم اسماعیل ایڑیاں رگڑ رہا ہے. ماں کا دل ڈولنے لگا کہ بیٹا آخری لمحوں میں دوڑی کہ بیٹے کو جا کے اپنی چھاتی سے چمٹاؤں, ہو سکتا ہے دو قطرے دودھ کے اس کی زندگی کی آس بندھا دیں. تو ماں دوڑتی ہوئی آئی, لیکن جب قریب آئی تو منظر بدلا ہوا تھا, معصوم کی ایڑیوں کے رگڑنے سے تازہ چشمہ پھوٹ رہا, پانی ہے کہ بے قابو ہونا چاہ رہا ہے. آگے بڑی جلدی جلدی مٹی کی منڈھیری کرتے ہوئے کہا, زم زم, رک جا رک جا. اللہ اکبر, حاجرہ سلام اللہ علیہا نے حضرت اسماعیل کی محبت اور اپنے رب پر توکل کی انوکھی اور البیلی داستان رقم کی, کہا حاجرہ تو نے بھی حد کر دی, لیکن قیامت تک تیری راہوں کو بھی جلوہ گاہ بنا دیں. یہاں نبی بھی دوڑیں گے, ولی بھی دوڑیں گے, غوث بھی دوڑیں گے, کتب اور ابدال بھی دوڑیں گے, شہنشاہ بھی دوڑیں گے, کج کلا بھی دوڑیں گے, یہ دوڑنا ہم عبادت بنا دیں گے, حتیٰ کہ امام الانبیاء بھی ان راہوں کی سائی کرتے رہے. عجیب رنگ, عجیب منظر اور عجیب کیف کا عالم. اچھا, یہاں رک کے ایک بات کرنا چاہوں گا, اگر آپ کی توجہ ہو, جہاں حضرت حاجرہ دوڑی اور ان کے مبارک قدم وہاں لگے اور لگ کے ہٹ گئے,
आर्जी निस्बत है, मुस्तकिल निस्बत नहीं है। जहां उनके कदम लग के हट गए वो जगह तो जलवा गाह बन गई, और जहां हुजूर खुद जलवा फरमा है वो गुंबदे खजरा जलवा गाह क्यों नहीं हो सकता। अब ये पानी जहां हजरत इस्माइल के कदम लगे, ये पानी दुनिया का अजीम तरीन पानी है। और फिर इसका प्रोटोकॉल ये है, इसको खड़े होके पिया जाता है। यार यहां भी रोक के एक बात कह दूं, हजरत इस्माइल के कदमों को छूने वाले पानी का प्रोटोकॉल है कि उसके लिए खड़े हो जाएं। और हजरत इस्माइल मस्जिद अक्सा में जिसके पीछे खड़े होके नमाज पढ़ते हैं, उस इमाम के लिए खड़े होके मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम पढ़ लें, तो इसमें शिरक कहां से आ जाएगा। तो ये तकरीम है, ये इज्जत है उस पानी की कि उसने हजरत ज़बीहुल्लाह के कदम छुए हैं। तो ये सारा हज अल्लाह अकबर हमें हमारे माजी से जोड़ता है।